فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين. یلی بند چھ نکاح کران بندس مزی لڑک تی بندس مزی ام سو نصف دین گو مکمل. ات کیا رودس سری ونی نصف گو مکمل نصف سے چھ محنت کرنی نصف ایمان گو مکمل نصف دین گو مکمل وس نصف چھ تت متعلق کیا پز کرو پچھا ڈانس کریں ہاں فَلْيَتَّقِ اللَّهِ فِي نِسْبِ الْبَاقِي یُس نسب رود تَتْ مُتَلَّقُ خُچ جو اللہ تعالیٰ نسب گو مکمل تو ایک رابع پرکٹیکل سوال ہے سہل سوال تحجد پرن کسا بڑ عمل چھ بڑ عمل چھ تحجد پرن فرض نماز و پچھ بڑ عمل تحجد یہ حضر بڑ نماز تحجد نماز مگر کان حدیث چھو میں پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم تحجد پرن سدگیس نسب دین مکمل چھو حضر کان حدیث توی چھو بنا بار بار اسلام چھو نہ مذہبی ہو اسلام چھو سسٹم وے آف دا لائف تحجد اس متعلق خرم اوکھ نہیں کیا روز دری متعلق تشنا آمودی کیا حج اس متعلق تشنا آمودی کیا حج اس متعلق شامو زنزائے زنزا پانی ماج ہے جو شامو نکاح اس متعلق شامو نکاح چھو نہ معاملہ ہے زندگی یوس نکاح کری نقص دین کو مکمل اس بشتوئی پریکٹیکل کا سکنا پریکٹیکل اور سیسی دیوان شریع دلیل آگے کت کرنے ہمیں اکثر کت چی کران پنی کت بیاگو کت گیسے آسن اللہ تعالیٰ سن بیگیس کت آسن تاجدار کائن آسن صلی اللہ علیہ وسلم نسب دین چکا سن کمسے مکمل بیاگ عظمت بیاگ فید بیاگ برکت محترم نفیس بشو اللہ تعالیٰ کریمیس خصوصی مدد انشاءاللہ بے مثال ہمشیر خصوصی مدد اللہ تعالیٰ چھو سارنے کرا مدد ہے مگر سپیشل خصوصی مدد سپیشل وہ میں سمجھنے موجود ثلاثت اعونہم علی اللہ فرمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ترین شخصن چھو اللہ تعالیٰ کران ضرور مدد ترین من فرموک الناقح الذی یرید العفاف یس نکاح سدیس روزن پاگ دامن تمہیں چھو اللہ تعالیٰ کیا کران خصوصی مدد رب العالمین کرنے ہمیش مدد یا دنیا اسمت سے آخرت اسمت یا جماعت اس کرین اللہ تعالیٰ مدد.